बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आज हम बात करेंगे, एक तो जमहूरियत पर फिर डाका, अवाम के मैंडेट पर डाके के बाद फिर डाके पे डाका डल रहा है, और दूसरा IMF ने मज़ीद बम गिराना का कह दिया, और तीसरा आलिया हमजा के साथ जो ख़वातीन के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है उस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जो इलेक्शन कमीशन है, जिसका काम है अवामी मैंडेट की हिफाजत करना, हर हवाले से वो नाकाम हुआ और हर हवाले से इलेक्शन कमीशन ने अपना ओछा हथकंडा इस्तेमाल किया। ये आइनी इदारा नहीं, ये तो ऐसे लगता है ये इमरान खान साहब का जो कहना था कि ये B टीम है मुस्लिम लीग नून की, मेरा ख्याल है B टीम भी नहीं है, ये A टीम है। असल में खेले ये हैं। और आप देख लें कि इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशिस्तों के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद कर दी है, और दीगर जमातों को इनमें से सीटें तकसीम की जाएंगी, ये इलेक्शन कमीशन का कहना है। आप अंदाज़ा कर लें कि ये किस तरह का इलेक्शन कमीशन है। अवाम ने जिस जमात को सबसे ज़्यादा मैंडेट दिया, इसके बावजूद कैसी हरकतें की जा रही हैं, और ये समझ नहीं आ रही कि इनको कोई पूछने वाला नहीं है, कोई अदालतें पूछने वाली नहीं है। काजी साहब, हमारे चीफ जस्टिस साहब जो हैं, वो मुर्दा लोगों के केस सुन रहे हैं, और जो जिंदा लोगों के साथ जो सूरत हाल है, जिंदा लोगों के हकूक़ पर डाका मारा जा रहा है, इस पर अदालतें खामोश बैठी हैं। पूरी दुनिया में एक सन्नाटा छाया हुआ है, दुनिया में मजाक बना हुआ है, ये कर क्या रहे हैं। और ये भी मैं आपको बता दूं कि तहरीक इंसाफ ने इसे चैलेंज करने का सुप्रीम कोर्ट में ऐलान तो कर दिया है, लेकिन ये पूरे का पूरा सिस्टम जो है ना, ये इस टाइम जो इमरान खान के साथ जो भी जुड़ा है ना, उसको गिराने के चक्कर में खुद गिर रहा है। आप देखें, इलेक्शन कमीशन से जब कहा गया फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से आप PP और मुस्लिम लीग नून पर भी बात करें, उनके भी फॉरेन फंडिंग अकाउंट के हवाले से बात करें, तो उन्होंने कहा जी हम कार्रवाई नहीं कर सकते। इसी तरह EVM मशीन पर इनको कहा गया इलेक्शन करवाएं, जी वो हम नहीं करवा सकते। इसी तरह इन्हें कहा गया कि 90 दिन में इलेक्शन करवाएं, कहते हैं जी ये मुमकिन नहीं है। इसी तरह फॉर्म 45 के मुताबिक इन्हें कहा गया कि जी नताइज दें आप, वो ये नहीं दे सके। इसी तरह लोटों के खिलाफ जो लोटे बनते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई का कहा जाए, वो ये नहीं कर सकते। ये आइन के मुताबिक ये मखसूस नशिस्तें नहीं दे सकते, और सिर्फ ये सहूलतकारी कर सकते हैं मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की, और ये मुकम्मल तौर पर जानिबदार इलेक्शन कमीशन है। अब इसमें बिल्कुल कोई दो राय नहीं है। हर हवाले से ये इलेक्शन कमीशन जो है ये अगेंस्ट जाता है तहरीक इंसाफ के। आप उसे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कह लें, तहरीक इंसाफ कह लें, बात ये है कि इनका काम क्या है, और ये लेने के आए हैं, मैंगो लेने आए हैं। ना ये 90 दिन में इलेक्शन करा सकते हैं, ना ये EVM पर इलेक्शन करा सकते हैं, ना ये फॉर्म 45 के वाले से जो नताइज है उसका ऐलान करना। मेन चीज़ होती है फॉर्म 45। तमाम पोलिंग स्टेशनों से जो फॉर्म 45 के पर नताइज मिलते हैं उसे कंपाइल करके फॉर्म 47 बनाया जाता है, उन पर जो तादाद लिखी होती है उसी हवाले से। और इन्होंने कैसी रॉकेट साइंस लगाई, अभी तक तो ये फॉर्म 45 सारे अपलोड नहीं कर सके अपनी वेबसाइट पर। ये इतना घटिया, इतना बदबूदार निज़ाम बन गया है कि जो आगे नज़र आ रहा है ना, वो बहुत खौफनाक सूरत हाल नज़र आ रही है। जिस तरह की ये हरकतें कर रहे हैं, जिस तरह जमहूरियत पर डाका मारा जा रहा है। जमहूरियत का मतलब जमहूर से है, अवाम से है, तो अवाम ने जिधर वोट डाला है उनकी सीटें तो देनी नहीं है हमने। तो ये कैसी एक बेशर्मी और हटधर्मी वाली बात है कि आप इस पर जितना तनकीद कर लें वो कम है, लेकिन ये लोग बाज आने के लिए तैयार ही नहीं है। और वो बैठा वहाँ पर बिलावल जरदारी, वो जमहूरियत का चैम्पियन बन रहा होता है, वो वहाँ पर ऐसी से पीछे कर रही होती है पीपल्स पार्टी, जैसे जमहूरियत कमाल है। इनकी अपनी जमात में जमहूरियत नहीं है, पर्ची पर वो चेयरमैन बना। इसी तरह मुस्लिम लीग नून की भी यही हालत है, और ड्रामेबाजी शुरू हो चुकी है। आज स्कूल का वीडियो क्लिप चल रहा है बच्चों का, वो मरियम नवाज साहिबा वहाँ पहुँच गई हैं, बच्चों क्या पढ़ रहे हो। अब आपको सिर्फ ये टोपी ड्रामे मिलेंगे, जमहूरियत नाम की आपको कोई चीज़ नहीं मिलेगी। आप देख के रमज़ान की आमद है, और जो महंगाई है वो आसमान को छू रही है, और जो मज़ीद रमज़ान के का ऐलान होते साथ ही जो महंगाई मज़ीद बढ़ जाती है। सब्जियों
پھلوں کے ریٹ اتنے بڑھ جاتے ہیں کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں ہے، اس پر کوئی توجہ نہیں ہے۔ ابھی سے لوٹ مار کا کام شروع ہے، یہ اپنے لوگوں کو نوازتے ہیں، جو پیچھے سٹاک کر بیٹھے ہیں ان کو نوازتے ہیں یہ۔ اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ اب جو ہے IMF نے بھی جو ہے وہ نئی شرائط جو ہے وہ لگانا شروع کر دی ہیں، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ ہمارے لوگ آگے ہیں، انہوں نے چوں چاہ نہیں کرنی، انہوں نے سب کچھ منو ان ماننا ہے۔ اور یہی ہے کہ IMF کا دواؤں اور پیٹرولیم مصنوعات سمیت دیگر اشیاء پر 18% GST نافذ کرنے کا مطالبہ ہے۔ اور اس سے میں آپ کو بتاؤں، اگر IMF کی یہ شرط مان لی گئی، ایک تو مہنگائی ہمارے ہاں ویسے ہی کنٹرول کوئی نہیں ہے، اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم سطح پر ہونے کے باوجود ہمارے ہاں عروج پر ہیں، اور سب سے مہنگا پیٹرول ہمیں مل رہا ہے۔ اس کے باوجود آپ دیکھیں اگر یہ شرطیں مان لی جائیں، گندم، چاول، دالیں، اسٹیشنری اور بے شمار اشیاء ہیں جن کی قیمتیں بڑھ جائیں گی اور غریب آدمی کی قوت سے بالکل باہر ہو جائیں گی۔ ابھی تو لوگ ان کے گیس کے بلوں کو رو رہے ہیں، جو 13 سے سیدھا 80 روپے یونٹ گیس کا انہوں نے کر دیا ہے، لوگوں کو 50,000 ہزار بجلی کے بل آئے ہیں، لوگ ان کی جان کو رو رہے ہیں۔ یہ پہلا موقع ہے پاکستان میں کہ لوگ گیس کے میٹر کٹوانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں کہ یہ کارڈ لیں بھائی، ہم نہیں جمع کروا سکتے۔ لوگوں کی قوت سخت ختم ہو گئی ہے، اور دوسری جانب عوام کو مایوسی یہ دی جا رہی ہے کہ ایک تو مینڈیٹ چور حکومت مسلط کر دی گئی، اور دوسرا جو انہوں نے اپنے فارم 47 کے مطابق جو کرنا تھا وہ بھی انہوں نے نہیں کیا۔ یہ سب سے بڑی ہماری بدقسمتی ہے کہ فارم 45 کے مطابق جو تحریک انصاف کی فارم 47 کے مطابق جو موجودہ اسمبلیوں میں تحریک انصاف کی نشستیں بنتی ہیں وہ تقریباً 78 کے قریب بنتی ہیں صوبائی اور قومی ڈال کر۔ اسی طرح فارم 45 کے مطابق اگر آپ جاتے ہیں تو 140 سے زیادہ بنتی ہیں صوبوں کی اور وہ ڈال کر، لیکن چونکہ انہوں نے سہولت کاری کرنی ہے، یہ جمہوریت کے نام جمہوریت پر سب سے بڑا ڈاکہ کسی ادارے نے ڈالا ہے تو وہ الیکشن کمیشن ہے۔ سب سے زیادہ اس ملک کو ستیہ ناش کرنے میں کردار ادا کیا ہے ان دونوں جماعتوں کے ساتھ مل کر، یہ الیکشن کمیشن اس کا ذمہ دار ہے۔ جب بھی تاریخ میں کوئی انڈیپینڈنٹ انکوائری ہوگی تو ان لوگوں کے قبروں سے نکال کر بھی ٹرائل ہوں گے۔ یہ آپ دیکھیے گا، جیسے یہ اب مردہ لوگوں کے سن رہے ہیں نا کیسز، کہ اب مشرف کا سن لیں، ذوالفقار علی بھٹو کو کیسے پھانسی ہوئی، کیوں ہوئی، وہ موجودہ کیسز کو نہیں دیکھا جا رہا، جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، جس طرح ورکرز پر تشدد کیا جا رہا ہے، چاہے وہ تحریک انصاف کا ورکر ہو، چاہے وہ کسی اور جماعت کا ورکر ہو، اس پر اس طرح کا تشدد تو نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہاں پر وہ آپ دیکھ لیں کہ ابھی کل پرسوں کی بات ہے کہ وہ ایک لڑکا جو ہے تحریک انصاف کا، جس کو جنرل ہاسپٹل میں رکھا گیا، ابرار شاہ میرا خیال غالباً اس کا نام، اس کا جو کومیک میں حالت، اس کی حالت اتنی سیریس ہے۔ اسی طرح عالیہ حمزہ 300 دن ہو گئے ہیں ان کو قید میں رکھا ہوا ہے، نہ کوئی ٹرائل ہوا ہے، نہ کچھ ہوا ہے، اور بے گناہ جو خواتین ہیں ان کو جیلوں میں رکھا ہوا ہے کہ ان کی دل کو تسکین ملے، کیونکہ یہ ٹوٹی نہیں ہے۔ تو جہاں تک ہے کہ تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ میڈیکل سہولتیں فراہم نہیں کی جا رہی، وہ بیمار ہو چکی ہیں لیکن نہیں دی جا رہی۔ یہاں پر عدالتی نظام سویا پڑا ہے، یہاں پر کوئی فکر نہیں ہے۔ وہ پہلے کہتے تھے جی ہم تو آئین کے بغیر چلیں گے نہیں، یہی عدالتیں کہتی تھی، آج یہی عدالتیں ہیں کہ بالکل، اور یہ لوگوں کو مایوسی کی طرف لے کر جا رہے ہیں جو کہ پاکستان کے لیے نقصان دہ ہے۔ یاد رکھیں پاکستان سے پہلے ہی 15 لاکھ سے زائد ہنرمند افراد جو ہیں پاکستان چھوڑ کر جا چکے ہیں، اور جن کا داؤ لگ رہا ہے، جن کو مل رہا ہے، وہ یہاں سے جا رہا ہے۔ اور جو آپ کی بہترین سکل جب ملک سے چلی جائے نا تو اس کے بعد پیچھے کچھ نہیں بچتا۔ پتہ نہیں یہ لوگ کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ وہی ڈرامے بازی کریں گے۔ اب آنے والے دنوں میں آپ رمضان میں دیکھیں گے اتنے بڑے تھوبڑے لگا دیں گے آٹے کے تھیلوں پر، اور وہ اپنے لوگوں میں جو ان کے اپنے ایجنٹ بیٹھے ہوتے ہیں ان میں بانٹے جائیں گے، اور تصویری نمائش کی جائے گی، اور کہیں گے جی جناب ملک میں تو دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں۔ لیکن بہرحال ان چیزوں کے کرنے سے عوام کے مسائل حل نہیں ہوں گے، یہ ملک نارکی کی طرف جائے گا، اور رمضان کے بعد یہ فائنل راؤنڈ شروع ہو جائے گا، کیونکہ لوگوں کی جو نظر آ رہا ہے قوت خرید بالکل ختم ہو چکی ہے، اور ان کے پاس پلان کوئی نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم اپنا حق حکمرانی کریں، ہمارے خاندان حکمرانی کریں، اور جناب ہم دیکھیں کہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ سے بہت اچھے تعلقات ہیں، لہذا ہمیں کچھ نہیں ہوگا۔ یہ یاد رکھیں کہ عوام کے ساتھ جو ظلم کر رہے ہیں آپ بالکل قریب ہیں کہ آپ کو اس عوام نے اب دفنا دینا ہے۔ یہ جمہوریت کے نام پر یہ آخری ڈاکہ تھا جو پڑ گیا ہے، اس کے بعد اب ڈاکے کی گنجائش نہیں ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے۔
اللہ حافظ.